السلام عليكم عبيد بھائی، خیریت ہے بھائی صاحب؟ یہ جو ہے نا، آپ آ جاؤ، اس میں تقریباً اب اینڈ پہ پہنچنے والا ہے معاملہ. اور یہ دیکھیں، یہ میں نے نکال کے رکھے ہوئے ہیں یہ ساری مال کی پکچرز، ٹھیک ہے؟ اور یہ گاڑی بھی لوڈ ہو رہی ہے یہاں سے، تو اس کا جو کچرا ہے نا اس کو دیکھ لیتے ہیں. آپ آ جاؤ، اس کو بھی میں اس کو گاڑی بھر کے وزن کروانا ہے مجھے یہاں کا، اس کے بعد وہاں کا کروا لوں گا. یہ آپ آ جاؤ گے نا، سارے کانٹے وانٹے جو بھی ہے نا آپ کو نظر آ جائیں گے کہ کیا ہوا ہے، صحیح ہے؟ تو یہ چیزیں ہیں، ذرا دیکھ لو آ کے، میری آپ کی موجودگی میں ویٹ ویٹ کروا لوں گا میں ان شاء اللہ تعالیٰ. کم از کم 2.5 سے 3 ٹن لگتا ہے کہ لوہا، کچرا، مٹی 3 ٹن یہاں کی کم از کم لگ رہی ہے مجھے. ہو سکتا ہے 4 ٹن بھی ہو جائے، بس یہ آپ آئیں گے تو سب نظر آ جائے گا آپ کو، ٹھیک ہے؟ بھولنا نہیں ہے، آپ نے آ جانا ضرور ہے.